बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम आपको वाकया सुनाने वाले हैं एक बांझ औरत का। जब अल्लाह पाक ने इसको औलाद न दी तो उसने ऐसी कौन सी मन्नत मांगी जिसको सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे और आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। इस वाक़े को मुकम्मल जानने के लिए हमारे साथ रहिएगा। नाजरीन, एक गांव में मियाँ बीवी रहा करते थे। अल्लाह पाक ने इनको दुनिया की तमाम खुशियों से अता फरमाया, मगर वो बे औलाद थे। वहां के रहने वाले लोग इस औरत को बांझ कहा करते थे। वो अपने इस बांझपन की वजह से बहुत ज्यादा उदास रहती और हर वक्त रो रो कर अल्लाह ताला से दुआ करती कि या अल्लाह मुझे औलाद दे दे, मगर अल्लाह पाक ने अभी तक इसको औलाद नहीं दी थी। एक मर्तबा अल्लाह ताला का करना ऐसा हुआ कि वो जानमाज पर बैठकर वहीं रो रही थी, अल्लाह के हुजूर दुआ मांग रही थी कि उसने अल्लाह ताला से एक मन्नत मांगी कि या अल्लाह, अगर तू मुझे साहिब औलाद कर देगा तो मैं 7 दिन के लिए इस दुनिया से चली जाऊंगी। अल्लाह ताला की कुदरत का करिश्मा देखिए कि कुछ दिन गुजरे ही थे कि अल्लाह ताला ने उसको औलाद होने की खुशखबरी से नवाज दिया। उसने ये खुशखबरी अपने शोहर को सुनाई और दोनों मियाँ बीवी बहुत ज्यादा खुश थे। अल्लाह पाक इनको औलाद नवाजने वाला है। और यूं ही दिन महीने गुजरते गए तो अल्लाह पाक ने इसको बहुत ही प्यारा बेटा अता फरमाया। अपने बेटे की मोहब्बत में इतनी खो चुकी थी कि वो अपनी मन्नत को भूल गई कि मैंने कोई मन्नत मानी थी। यूं ही कई साल गुजर गए कि इसका बेटा 10 साल का हो गया। एक मर्तबा अल्लाह का करना ऐसा हुआ, वो किसी सफर के लिए अपने बेटे के साथ बाहर निकली। रास्ते में इसको एक अल्लाह वाले बुजुर्ग नजर आए। जैसे ही वो औरत अल्लाह वाले बुजुर्ग के पास से गुजरी तो बुजुर्ग ने इस औरत को आवाज दी कि ए अल्लाह की नेक बंदी, अल्लाह पाक ने तुझको इतनी बड़ी नेमत से नवाजा है। जब तू बे औलाद थी तो अल्लाह पाक से रो रो कर दुआएं करती थी कि या अल्लाह मुझे औलाद दे दे, और अब अल्लाह ताला ने तुझे औलाद दे दी तो अपनी औलाद की मोहब्बत में इस कदर खो चुकी है कि तू अपनी मन्नत भी भूल गई। अल्लाह की बंदी, अपनी मन्नत को पूरा करो ताकि अल्लाह ताला के गजब से दूर रह सको। रहीम, इस औरत को याद आ गया कि मैंने बे औलादी में अल्लाह ताला से एक मन्नत मांगी थी। जब मुझे अल्लाह ताला ने औलाद से नवाजा तो 7 दिन के लिए इस दुनिया से रुखसत हो जाऊंगी, और मैं अपनी मन्नत पूरा करना भूल गई। वो औरत वापस अपने घर आई और अपने शोहर को पूरी बात बताई। वह अपने शोहर और बेटे के साथ ही कब्रिस्तान में आई। इसके शोहर में एक कब्र खोदी, अपनी बीवी को जिंदा ही इस कब्र में दफन कर दिया। कब्र में आते ही इस औरत ने दुआ की कि या अल्लाह पाक, मैंने ये मन्नत मांगी थी और मैंने इस मन्नत को पूरा भी कर दिया। अब तू मुझे कब्र के अजाब और इसकी आफतों से महफूज रखना। अभी वो ये दुआ कर रही थी कि अचानक इसके सर के ऊपर से एक खिड़की खुली। इस खिड़की से इसने झांक कर देखा तो एक बहुत ही खूबसूरत बाग था। इस बाग में 2 खूबसूरत औरतें थीं। औरतों ने इस औरत को आवाज दी कि हमारे पास आ जाओ। इन औरतों ने जैसे ही इस औरत को आवाज दी, कुदरत का करिश्मा देखिए कि वो जल्दी से खुद ब खुद बड़ी होना शुरू हो गई। जैसे ही वो खिड़की बड़ी हुई, वो औरत वहां से निकली और इस बाग में पहुंच गई और इन 2 औरतों के पास गई। जब वो इन 2 औरतों के पास पहुंची तो उसने देखा एक बहुत ही खूबसूरत नहर है जिसके पास वो 2 औरतें बैठी हुई हैं। वो औरत इनके पास पहुंचकर इनको सलाम करने लगी, लेकिन इस औरत के सलाम का जवाब इन दोनों में से किसी ने भी ना दिया। इस औरत ने बड़ी ही हैरानगी से इनसे पूछा कि अभी तो आप लोग मुझसे बात कर रही थी, ऐसा मैंने क्या कह दिया कि आप लोगों ने मेरे सलाम का जवाब नहीं दिया? 2 औरतों ने कहा कि सलाम और इतायत और बंदगी और इतायत इंसान सिर्फ दुनिया में ही कर सकता है, फिलहाल हमें यहाँ ये सब करने से रोका हुआ है। अभी वो बात कर रही थी कि इस औरत ने देखा कि एक परिंदा इस औरत के सर के ऊपर बैठा हुआ है और उसे हवा दे रहा है, और दूसरी औरत को एक सांप डस रहा था जिससे वो बहुत ज्यादा तकलीफ में थी। जैसे जैसे वो सांप इस औरत को डंक मार रहा था, वो औरत चीखती और चिल्ला रही थी। ये सब देखकर उस औरत ने बड़ी ही हैरानगी से इस औरत से पूछा, जिस औरत के सर पर एक खूबसूरत परिंदा हवा दे रहा था, कि इसकी क्या फजीलत है कि अल्लाह पाक ने तुम्हें इतना खूबसूरत परिंदा रखा हुआ है कि वह तुम्हें हवा दे रहा है।
اس کے سوال پر اس عورت نے جواب دیا کہ میں نے دنیا میں اپنے شوہر کی بہت ہی فرمانبرداری کی۔ جب میری وفات ہوئی تو میرے شوہر مجھ سے ناراض نہیں تھے، مجھ سے راضی تھے اور خوش بھی تھے۔ بس اپنے شوہر کی فرمانبرداری اور اس کے صلے میں اللہ پاک نے مجھے اس نعمت سے نواز دیا۔ پھر اس عورت نے دوسری عورت سے پوچھا کہ آخر تم کو یہ سزا کیوں مل رہی ہے؟ یہ سانپ تمہیں کیوں ڈس رہا ہے؟ اس پر اس عورت نے کہا، میں اللہ کی ایک نیک بندی تھی، دن رات اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتی تھی، سارا دن روزہ رکھتی، رات کو ساری رات اللہ کی عبادت میں گزار دیتی، کبھی بھی میں نے کوئی برائی نہیں کی تھی، مگر مجھ میں ایک بہت ہی بڑی خامی تھی کہ میں اپنے شوہر کی نافرمان تھی، ہمیشہ اس کے ساتھ زیادتی کرتی تھی، ہمیشہ بد اخلاقی سے پیش آتی تھی، ہمیشہ اس کا دل دکھایا کرتی تھی۔ جب اللہ پاک نے مجھے موت دی تو میرا شوہر مجھ سے ناراض تھا، مجھ سے خوش نہیں تھا، لہٰذا میری نیکیوں کی وجہ سے اللہ پاک نے مجھے یہ جنت کا خوبصورت باغ عطا فرمایا، اور شوہر کی نافرمانی اور اس کی ناراضگی کی وجہ سے یہ سانپ روزانہ آ کر مجھے ڈستا ہے اور مجھے مارتا ہے، اور ہر روز میں یہ تکلیف اسی طرح برداشت کرتی ہوں۔ پھر اس عورت نے اس منت والی عورت کو کہا کہ تم یہاں اللہ کے حکم سے آئی ہو، اور میں تم سے ایک گزارش کرتی ہوں کہ جب بھی تم یہاں سے دنیا میں واپس جاؤ تو میرے شوہر سے میری سفارش ضرور کرنا کہ وہ مجھے میری غلطیوں کی معافی دے دے، ممکن ہے کہ وہ مجھے معاف کر دے اور مجھ سے راضی ہو جائے۔ یہ دیکھ کر وہ عورت بہت زیادہ پریشان اور دکھی ہو گئی اور اس کو کہنے لگی کہ میں ضرور تمہارے شوہر کو تمہاری تکلیف کے بارے میں بتاؤں گی اور اس کو کہوں گی کہ وہ تمہیں معاف کر دے اور اللہ تعالیٰ تم سے راضی ہو جائے گا۔ وہ 7 دن تک ان 2 عورتوں کے ساتھ رہی اور یہی دیکھتی رہی کہ ایک کے سر پر خوبصورت پرندہ ہوا دے رہا تھا اور دوسری کو ایک ساتھ مسلسل سانپ ڈس رہا تھا، اور ان 7 دنوں میں اس نے دیکھا کہ وہ عورت بہت ہی زیادہ تکلیف میں تھی اور بہت زیادہ دکھی تھی۔ اب وہ دونوں عورتیں اس عورت کو کہنے لگی کہ تمہاری منت پوری ہو چکی ہے، تم یہاں سے چلی جاؤ۔ یہ سنتے ہی وہ عورت اپنی قبر میں واپس آ گئی، اور جیسے ہی اس نے دیکھا اس کا شوہر اس کی قبر کو کھود رہا تھا، اس کے شوہر نے قبر کو کھود کر اپنی بیوی کو باہر نکالا اور اس کے چہرے کو دیکھ کر حیران ہو گیا، کیونکہ اس کے چہرے پر ایسی خوبصورتی اور شادگی تھی کہ سچ میں ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی جنت کی حور دنیا میں آ گئی ہو۔ اس کا شوہر اس کو لے کر گھر چلا گیا اور پورے علاقے میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ ایک عورت نے اپنی اولاد کی وجہ سے اللہ تعالیٰ سے منت مانگی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے اولاد سے نواز دے گا تو میں قبر میں اتر جاؤں گی۔ 7 دن کے بعد اس عورت کو قبر سے نکالا گیا ہے اور وہ عورت 7 دن کے بعد بھی صحیح سلامت قبر سے باہر نکلی ہے۔ یہ بات پورے علاقے میں اس طرح پھیل چکی تھی کہ لوگ اس عورت کو دیکھنے کے لیے آنے لگے، اس کے گھر میں آنا شروع ہو گئے۔ بہت سارے لوگ آئے اس عورت کو ملنے کے لیے اور لوگ اس کو دیکھنے کے لیے خواہش مند ہو رہے تھے کہ ہم اس عورت کو ضرور ملنے کے لیے جائیں گے۔ ان لوگوں نے اس عورت کا شوہر بھی آیا تھا جس نے اس جنتی عورت کو سفارش کے لیے کہا تھا۔ وہ سارا اس عورت نے اس کے شوہر کو دیکھتے ہی اس کی بیوی کا سارا حال بتایا اور کہا کہ اپنی بیوی کو معاف کر دو، اپنی نیکیوں کی وجہ سے اس وقت جنت کے باغوں میں سے ایک باغ میں ہے جہاں وہ ایک خوبصورت نہر کے پاس بیٹھی ہوئی ہے، مگر وہ اداس اور پریشان ہے تمہاری نافرمانی اور تم سے بدزبانی کی وجہ سے، اور تمہاری ناراضگی کی وجہ سے وہ جنت میں بھی تکلیف میں ہی ہے، بلکہ ایک سانپ اس کو آ کر روزانہ ڈستا ہے۔ تم اپنی بیوی کو معاف کر دو اور اس سے راضی ہو جاؤ تاکہ اللہ تعالیٰ بھی اس سے راضی ہو جائے اور اس کی تکلیف کو ختم کر دے۔ جب شوہر نے اپنی بیوی کی یہ بات سنی تو وہ زار و قطار رونے لگا اور کہنے لگا، میں نے اس کو معاف کیا، اللہ تعالیٰ نے اسے کوئی نیکیوں کی وجہ سے جنت میں رکھا ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت کے تمام مقام بھی عطا فرمائے۔ وہی وہ عورت نماز ادا کرنے لگی اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ اس کے شوہر نے تو اس کو معاف کر دیا ہے، اب تو بھی اس عورت سے راضی ہو جا اور اس عورت سے وہ عذاب ختم کر دے اور جنت میں اس کو اعلیٰ مقام عطا فرما اور جنت کی تمام نعمتوں میں سے اس کو نواز دے۔ اللہ پاک نے اس عورت کی دعا کو سن لیا اور اس سے راضی ہو گیا اور اس عورت سے وہ سانپ کا عذاب ختم کر کے اس کو جنت کی تمام نعمتوں سے نواز دیا۔ رات خواب میں اس عورت کو وہ جنت والی عورت نظر آئی اور وہ عورت بہت زیادہ خوش تھی اور اس کو کہنے لگی، اے اللہ کی بندی، تمہاری سفارش کی وجہ سے میرے شوہر نے مجھے معاف کر دیا،
اور اللہ پاک مجھ سے راضی ہو گیا۔ اللہ پاک نے مجھ کو اس عذاب سے نجات دے دی۔ میں اللہ پاک سے ہمیشہ یہی دعا کروں گی کہ اللہ پاک تمہارے بھی سارے گناہ معاف کر دے اور تمہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ سبحان اللہ۔ محترم ناظرین، منت کے معنی ہے کہ کسی شر پر کوئی بھی عبادت اپنے ذمے لے لینا، یعنی کہ جس طرح اگر ہمارا کوئی بھی کام نہ ہو رہا ہو تو ہم کہتے ہیں کہ اے اللہ میرا یہ کام ہو گیا تو میں روزہ رکھوں گی یا اتنے نوافل ادا کروں گی۔ اللہ پاک ہمیں توفیق دے کہ ہم جو بھی منت مانگیں اس کو پورا کریں۔ اللہ پاک ہمیں نیکی کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، نیک بندوں کی صحبت عطا فرمائے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور شرک سے بچا کر رکھے۔ آمین۔